गुड़िया को इशारा कर दो प्लीज, कहाँ हो, मर जाएंगे हम। अब की बार आलम ने जोर से चिल्लाते कहा। वो सभी पागल बने हम लाश को पलट कर देख रहे थे, लेकिन वो वहाँ होती तो इनको मिलती ना। भाई कहीं मलिक के पास तो नहीं बेरा, हरब ने किसी ख्याल के तहत कहा। वो सब एकदम अल्टर हुए फार्म हाउस की तरफ भागे। गुड़िया की लास्ट लोकेशन चेक करो, बाजान ने दाही से कहा। सईद न्यू गन जो इसने बेरा के लिए ही बनाई थी, पैंट में आरसी। भाई लास्ट लोकेशन इसकी यही जंगल है, इसके साथ बेयर मलिक की भी लोकेशन शो हो रही है। दाही ने कहा तो इन सब ने मुठियां भेजी, मतलब कि गुड़िया को बेयर मलिक ले गया है। नोमी ने हैरत से पूछा। आशी ढंग से खड़ी थी इसका भाई। वो खुशी से बाजान के करीब आई। बाजी मुझे भाई से मिलना है। वो इसके हाथों को पकड़कर मिन्नत भरे लहजे में बोली। प्लीज भाभी, ये सब आपकी वजह से ही हो रहा है। इस वक्त आपके लिए बेहतर होगा अपने रूम में जाकर आराम करें। आलम ने बाजान की सख्त नजरों को किसी खातिर में लाए बगैर कहा तो मुंह पे हाथ रखकर रोती रूम में भागी। वहां मौजूद सभी गमगीन थे। भाई हम इसके घर चलते हैं, लेकिन हमें हमारी गुड़िया चाहिए बस, इब्रार ने बाजान से कहा। आलम ने नफी में सर हिलाया। हम नहीं जानते वो कहाँ है, हमें सुबह का इंतजार करना होगा। वो संजीदगी से बोला तो सबने समझते सर हिलाया। यार साथ हूँ तो मुकद्दर पे हुकूमत अपनी, बिना यारों की जिंदगी की औकात ही क्या है। 2 घंटे बाद डॉक्टर बाहर निकली। बाहर निकलती है उसको अपना ही इंतजार करते पाया। वो खुद को तैयार करने लगी। आपकी मिसेस को 3 गोलियां लगी हैं जो हमने निकाल दी हैं। इनकी बॉडी पे जगह जगह चाकू से मारने के निशानात हैं जो काफी गहरे हैं। कुछ दिन क्या वैक्स तक इनका वीक्स तक इनका आराम करना जरूरी है, और इंजेक्शन भी एजेंट कर दिए हैं। कुछ देर वो होश में आ जाएंगी, डॉक्टर ने कहा। इसके दर्द का सुनते उसने हैसियत से आंखें बंद की। डॉक्टर को छोड़ते वो अंदर की तरफ बढ़ा। कभी इसके हाथ चूम रहा था, कभी उसके पेशानी पे बूसा दे रहा था। कमरे में गहरा सुकून छाया था। वो भाई, होश में आती उसने होले से पुकारा। जिस्म में उठती दर्द की ठेसें वो लब भेजती बर्दाश्त कर गई। वो जो उसको ही देख रहा था, इसकी पुकार पे इसके करीब हुआ। वेरी आई एम सॉरी। अदरक ने इसके माथे की बैंडेज पे लब रखते नीम आंखों से उसे देखते बोला तो बहरा ने बामुश्किल नफी में सर हिलाना चाहा, मगर दर्द से उसने आहिस्ता से आंखें खोली जिनसे लेजिस निकाल लिए गए थे। सामने बेयर मलिक को देख वो सख्त नजरों से उसे देखने लगी। मेरे भाई कहाँ हैं? वो सद्र लहजे में पूछने लगी तो बेयर ने गहरी सांस हवा की सुपुर्द की और मोहब्बत से इसको देखने लगा। बेरी लेटी रहो। इसको उठने की कोशिश करते देख उसे सख्ती से उसे रोका, लेकिन बहरा ने इसको दाएं हाथ से धक्का देते पीछे किया। अपनी हदूद मत बोलो मलिक। बेहरा अफरीदी जख्मी है, कमजोर नहीं, समझे? वो घरगाई। रस्सी जल जाए पर बल ना जाए। बेयर ने सर नफी में हिलाकर सोचा। बेयर अदरक मलिक, जैसे तुम किसी हद को नहीं मानती, फिर मेरी तो कोई हद ही नहीं है। इसके नाम यूं अपने जोड़ना बहरा को चौंका गया। आशी का भाई वापस आ गया। बाजिल के बाद याद आई बेयर का यूं इसके करीब आना। वो समझती कि वो आपे से बाहर होती। बेड से उठी। बेरी, बस 2 घंटे यहीं रह लो, तुम काफी अच्छा महसूस करोगी, ऐसे तुम्हारे जख्म उधर जाएंगे। वो फिक्रमंदी से बोला तो बहरा ने तमस्कराना मुस्कुराहट से उसे देखा। वाह, वो लोग मेरे लिए फिक्रमंद हो रहे हैं जो कई साल पहले मुझे मरता छोड़ गए थे। पैरी प्लीज, ये वक्त इन बातों का नहीं है, तुम रेस्ट करो अभी, मुझे माफ कर दो प्लीज। इसके कंधे और टांग से बहते खून को देखकर वो बेबसी से बोला। बहरा ने उसे देखा। जानते हो मेरी इस हालत की वजह कौन है? इसको यहाँ से जाना था तभी ये बात वो करने लगी थी। बेयर ने संजीदगी से उसे देखा। तुम्हारा बाप मलिक सफ्तर। बेहरा के लफ्ज पिघले हुए सेंसे की तरह इसकी समात हुए। वो बेयकीनी से उसे देखने लगा। मेरी सारी तकलीफों का हिसाब लो अपने बाप से बेयर अदरक मलिक, फिर शायद ही तुम्हारे लिए मेरे पास माफी की गुंजाइश हो। वो तमस्कराना नजरों से उसे देखती लखड़ाते बाहर निकल गई और वो वहीं सुन खड़ा रह गया। होश में आते इसके पीछे भागा जो गाड़ी में बैठती निकल चुकी थी। वो ब्लैक प्रोडो में बैठता गाड़ी फुल स्पीड से इसके पीछे
पीछे दौड़ाने लगा। रात आंखों में गुजरते जब बेचैनी हद से बढ़ी तो वो सब अफरीदी मेंशन आए और वहीं लॉन्ज में इर्द गिर्द टहलते सुबह होने का इंतजार कर रहे थे। वो हर तरीका अपना चुके थे लेकिन बहरा का कुछ पता ना चला था। भाई ऐसे नहीं बैठ सकती, वो कमीना अनजाने क्या करेगा अपनी गुड़िया के साथ। शान ने खड़े होते हुए कहा, मुझसे नहीं हो रहा बर्दाश्त, यूं परेशान होने से बेहतर है हम चलकर इसको ढूंढते हैं। इब्राहिम ने भी शान की हाँ में हाँ मिलाई। आशी बस नीम नजरों से इन सब को बहरा के लिए परेशान होते देख रही थी। इसको अपना भाई याद आ रहा था लेकिन वो जानती थी इससे मिलना नामुमकिन सी बात थी, क्योंकि कभी वो खुद भी इससे नफरत की देवदार थी, लेकिन थी तो एक बहन ना। इसका दिल भी करता था अपने भाई से लाड उठवाने का। वो दौर दूर था तो अपने एहसासात को वो कंट्रोल कर लिया करती थी। जब से इसको पता चला था कि अदरक पाकिस्तान इन्हीं के पास आ चुका है, वो बेताब थी अपने भाई को देखने के लिए। वो कुछ नहीं करेगा इसको क्योंकि बीवी है वो इसकी। बाजान ने कहा, जी बिल्कुल वही बीवी जिसको वो जनाब बचपन में मतलब छोड़ गए थे। आलम ने तंजिया कहा तो आशी की आंखें हैरत से खुली। बस करें, गड़े मुर्दे खाने से सिर्फ तकलीफ होती है, वक्त था गुजर गया। साद ने सुख चेहरे से कहा, गुड़िया माथे की पट्टी से निकलता खून जो इसके आंख से बहते थोड़ी से नीचे बूंद बूंद गिर रहा था। वाइट लंबी सी शर्ट पहने जो जगह जगह से खून से भरी हुई थी। शर्ट से इसके सफ़ेद बाजू दिख रहे थे जिन पे चाकू से वार करने के गहरे गहरे जख्म थे। लखड़ा कर आती बहरा को ऐसी हालत में देख फटी आंखों से उसे देखते एक सिसकी के साथ इसको पुकारा। सबने इसकी नजरों के आर्तस में देखा जहां बहरा इनकी तरफ ही आ रही थी। इसकी हालत देख इनका दिल खून के आंसू रो रहा था। भाई खून के मुसलसल बहाव की वजह से इसका सर घूमने लगा। जख्मों से भरे हाथ उठाते उसने इन्हें पुकारा और टांगों में जान खत्म हुई तो वो मुंह के बल गिरती के पीछे से आते बेर ने इसके गिर्द मजबूत बाजुओं के हारस में लिया। वो सब इसके पास पहुंचे। बाजान ने इसको बहरा को अंदर सुलाने का इशारा किया तो वो जल्दी से डॉक्टर के अपॉइंटमेंट में जाते बेड पर लिटाया। इसका यूं फिक्र करना आलम को तो सिर्फ एक्टिंग लग रहा था। डॉक्टर्स ने इसकी हालत देखते सबको बाहर भेजा और जल्दी से इसका ट्रीटमेंट शुरू किया। सबके बाहर आती अशी बेयर के गले से लगते सिसकने लगी। बेयर ने संजीदगी से इसका रोना देखा। सारे भाई वहाँ से चले गए ताकि बहन भाई अच्छे से मिल सके। इतने बड़े हो गए कि अपनी बहन की छोटी सी गलती को नज़रअंदाज ना कर सके तुम, वो भीगी आवाज़ में बोली तो बेयर ने उसे उसके सर पे भूसा दिया। माफ़ कर दो अदरक अपनी आपा को, मैं गुस्से में अनजाने क्या क्या बोल गई। आप माफ़ी मांग कर मुझे गुनाहगार ना करें आपी, मैं शर्मिंदा था अपनी की गई गलतियों पर। वो बेहरा को सोचते नीम नज़रों से उसे देखते बोला तो आशी ने इसके बाल बखेरे। गलती सबसे होती है मेरी जान, मुझसे भी हुई थी। चलो छोड़ो, गुड़िया कहाँ मिली तुम्हें? मैं वहाँ से गुजर रहा था तो मैं बेरी को गुंडों से लड़ते देखा। जब तक मैं इसके पास पहुँचा वो सबको मारकर गुनगी में जा चुकी थी। मैं इसको लिए अपने घर ले गया। बस वो अपनी तरफ से कहने लगा तो अशी ने सर हिलाया। मेरी बहन से दूर रहना आइंदा। इन सब ने इसकी आखिरी बात सुनी तो आलम ने उंगली उठाकर वार्न किया, तो तुम्हारी बहन मेरी शरीके हयात है। वो आबरू चुका के बोला, मैं भी देखता हूँ कौन करता है इसको मुझसे दूर। शरीके हयात का मतलब भी आप लोग यहाँ लड़ रहे हैं और वहाँ आपकी बहन मौत के मुंह में पड़ी है। डॉक्टर के लफ्जों ने इनकी तवज्जो खींची। क्या मतलब है इस बकवास का? क्या हुआ मेरी गुड़िया को? हाँ, आलम ने धारते हुए पूछा तो डॉक्टर को अपनी गलती का एहसास हुआ। सर अब 2 बोतल ब्लड अरेंज करें, खून की शिद्दत ज़रूरत है मैम का, बहुत सारा खून बह चुका है। ब्लड ग्रुप क्या है? बेयर ने पूछा। जी, डॉक्टर की बजाय बाजान ने कहा तो डॉक्टर ने साबत में ओ पॉजिटिव सर हिलाया। हम सबका ही खून ओ पॉजिटिव है, आपको जितना चाहे ले लें लेकिन गुड़िया को कुछ ना हो। इब्राहिम ने आगे आते कहा तो सर हिलाती आलम और दाही को साथ ले गई। वो सब बाहर इसके लिए दुआ गो थे। वो सारे भाई और बेयर अदरक मलिक सब फजर की नमाज अदा करने गए थे। आशी भी रो रो कर इसके लिए दुआएं कर रही थी। कैसे कैसे बच गई वो? 500 आदमी में वो अकेली थी तो कैसे, किसने बचाया उसको? किसने? आदमियों की मौत का नहीं, उसे बहरा का जिंदा रहना ताइश दिला रहा था। मलिक गुस्से से पागल हुआ, सब पर चीख रहा था, तुम लोगों से कुछ नहीं होगा। वो भाई इस बहरा नामी तोती को कुछ नहीं होने देंगे, पहले इन भाइयों को ही मारना पड़ेगा। वो बुड़बुड़ाते हुए सामने से आती
स्पोर्ट्स कार को देखने लगा जो झटके से इसके पास रुकी, और इसमें से एक काली बड़ी बड़ी आंखें, गुलाबी गाल, छोटी सी नाक और गुलाबी लब, बालों को नीचे से कर्ल करके छोड़े, ब्लैक जीन्स, ब्लैक शर्ट पर रेड जैकेट, पाँव में ब्लैक हील वाले लंबे जोगर्स पहने वो बेइंतहा खूबसूरत लग रही थी। आओ, तुम्हारा ही इंतजार था, मलिक ने मुस्कुराते लहजे में कहा। इसको यकीन था कि अब की बार वो अफरीदिस को धूल चटाकर ही रहेगा। आप अंदर नहीं जा सकते। सैफी जो जोश खरोश से तैयार होकर बहरा को अपनाने आया था, गेट से अंदर जाने के लिए आगे बढ़ा तो गार्ड्स ने इसको रोकते हुए कहा, मैं बहरा का दोस्त हूँ। सैफी ने गुस्से को कंट्रोल करते कहा, उन्होंने ही मना किया है, सो जाए आप, वरना मुझे सख्ती करना पड़ेगी। वो सख्त लहजे में बोला तो सैफी मुंह बिगाड़ते वापस हो लिया। भाई, गुड़िया को देखना है, इन्हें कहो निकलें रूम से। सुबह के 10 बज रहे थे और डॉक्टर बाहर नहीं आई थी। नोमी ने बाजान के हाथों को पकड़ते बच्चों से अंदाज में कहा, आ गई डॉक्टर। आलम ने डॉक्टर को बाहर आते देखकर कहा। डॉक्टर ने इनके पास आते मास्क उतारा। सबके दिल की धड़कन बढ़ गई थी कि अनजाने डॉक्टर क्या बोलेगी। मिस्टर अफरीदी, अल्लाह का शुक्र है कि वो ठीक है, बस इनको मुकम्मल आराम करवाएं, इनको होश आ चुका है, आप लोग मिल लें। डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए कहा। वो सब बेसाथ ही सजदा रेज हुए और अंदर की तरफ बढ़े, जहां वो नीली आंखें इन्हीं के इंतजार में थी। आलम ने इसकी पेशानी पर बूसा दिया। साद, शान, दही, हरब और सारेब इसके साथ काले फूल रखते इसके हाथों को चूमते, नम नजरों से उसे देखते, धीमे से कुछ बोले। बहरा मुस्कुराई। सॉरी। वो इसके दोनों हाथों पे बूसा लेते बोला तो बहरा ने नफी में सर हिलाया। इसने बेयर को देखा जो आंखों में प्यार लिए उसे ही देख रहा था। उसने नजरें फेर कर आशी को देखा जो बेयर के साथ लगी रो रही थी। इसके देखने पर इसके गले लगती फुट फुट कर रो पड़ी। बस करो यार, तुम्हारा भाई क्या समझेगा कि मैं तुम्हें सिर्फ रुलाते ही रहते हैं, हम तुम्हें सिर्फ रुलाते ही रहते हैं। वो शरारत से बोली तो बेयर ने इसको घूरा। ऐशी ने इसके गाल खींचकर प्यार किया और पागल कहती बेजान के साथ खड़ी। नोमी और दानी को अपने पास आने का इशारा किया जो रोते हुए उसे देख रहे थे। वो भागकर इसके पास आए, इसके हाथों पे सर रखते फिर से रो पड़े। बहरा ने खुद पे जब्त करते अपने आंसू अपने अंदर उतारे। अगर वो रोती तो इसके भाइयों की रही से हिम्मत भी टूट जाती। भाई, बाल्टी ले आए, यहाँ पानी की नदियाँ बह रही हैं। वो शरारत से बाजान को देखकर बोली जिसकी आंखों में नमी सी थी। वो सब हल्का सा मुस्कुराए, जानते थे कि इनको तसल्ली देने का इसका ये अंदाज। क्यों खून की भी बह रही है, तुम्हारा इतना सारा खून बहा है और तुम्हें मस्ती सूझ रही है। दानी ने इसके गाल पर बूसा देते कहा तो मुस्कुराई। इसकी मुस्कुराहट सबके जिस्म में जैसे जिंदगी फूंक गई। कैसी रही फिल्म? ठीक थी, अगर तुम आती तो ज्यादा मजा आता। शान ने इसके बाल ठीक करते कहा। वो हल्का सा कहका लगा गई। तुम्हारे खून की हर एक एक बूंद का हिसाब लूंगा मैं उस मलक से। अब इसकी बर्बादी शुरू हो चुकी है। इब्राहिम ने इसका हाथ चूमते जनूनियत से कहा तो सबने सर हिलाया। चलो अब ये पियो। आलम ने सूप बनाकर लाते कहा तो दानी ने बहरा को देखा जो इसकी शरारत समझती मुस्कुराई। इसको थोड़ा सा उठाकर इसकी बैग पर तकिया सेट करते बाजान ने सूप लेते इसकी तरफ चमचा बढ़ाया। पूरा ही दे दे ना यार, एक ही बार फिनिश कर लेगी। दानी से सब्र ना हुआ तो वो जल्दी से बोला। बाजान ने उसे घूरा तो ही करने लगा। थोड़ा सा सूप पीते उसने सारा सूप दानी मियाँ के हवाले किया और मेडिसिन खाई। आशी, कितनी मीसनी हो तुम यार, बताया भी नहीं कि मुझे फुप्पो और आनी बनाने लगी हो। आशी को देखते बोली तो वो शर्मा कर बाजान के सीने में मुंह छुपा गई। भाई, शाह फैमिली आई। किसी ख्याल के तहत वो अपना सर निधि बैठे सारे और आलम को देखकर पूछने लगी, बाद में बात करेंगे, अभी सो जाओ। बाजान से पहले ही आलम बोला और इसके बालों को नरमी से सहलाने लगा। दवाइयों का असर था तो कुछ बालों में चल दी। आलम की उंगलियों की वजह से सुकून इस पर गालिब आ गया। सब ज़ात सफ़त अमानत तेरी, न कुछ मेरा सब तेरा। मैं तां जद्दो दा विच कुरान दे पढ़िया, तेरा शह रग दे विच डेरा। हर पासे सोने यार दा चेहरा, मैं तां वेख्या चार छपेरा। जदां यार दा सब
کچھ یار دیوانے، پھر میں وچ کچھ نہیں میرا، جاؤ تمہاری معصومیت سے ان افریدی کو گھائل کرو۔ ملک نے اس کے بالوں کو چھوتے گہری نظروں سے اسے اوپر سے نیچے تک دیکھتے کہا، اپنی حدود میں رہو ملک، ورنہ ہاتھ کاٹ کے رکھ دوں گی، سمجھے؟ وہ اس کا ہاتھ جھٹکتے گڑگڑائی تو ملک نے شیطانی مسکراہٹ سے دیکھا، یہی غصہ مجھے پسند آیا تم میں، لڑکی، جاؤ اور یہ لڑائی کی جنگ فتح کراؤ۔ حکیمانہ لہجے میں کہا گیا، نہ تم میرے آقا ہو نہ میں تمہاری غلام، سو یہ حکم کسی اور پہ جھاڑنا۔ ملک وہ آنکھیں گھماتی بولی، جیسا میرا موڈ ہوگا میں ویسا ہی کروں گی، تم مجھے فورس نہیں کر سکتے۔ اپنے ریڈ جیکٹ کی پاکٹس میں ہاتھ ڈالتی وہ کچھ سوچ کر مسکرائی، لڑکی تمہیں اس کام کے پیسے دے رہا ہوں میں۔ ملک دھاڑا، جتنے تم پیسے دے رہے ہو ان پیسوں سے میری ایک ڈریس بھی نہیں آ سکتی۔ وہ لاپرواہی سے بال جھٹکتی بولی تو ملک کو اور طیش آیا، جس کو نظر انداز کرتی وہ اپنی گاڑی میں بیٹھتی وہاں سے نکل گئی۔ آج اس کی پاکستان کی فلائٹ تھی، وہ ایک خاص مقصد کے لیے پاکستان جا رہی تھی۔ یہ تھی بلیک بیلٹ آنیہ، جو کہ بظاہر تو افریدی کی دشمن تھی، لیکن آفرید کی سب سے بڑی دیوانی بھی وہی تھی، خاص کر عالم افریدی کی، جس کو وہ اپنا مان چکی تھی۔ اس کے پاکستان جانے کا سبب بھی عالم کو ہمیشہ کے لیے اپنا بنانا تھا۔ وہ ڈائمنڈز چاہیے مجھے ہر حال میں، تم سے نہیں لائے جاتے تو میں خود جاؤں گی لینے، سمجھی تم؟ اور ڈائمنڈز تو لے کر ہی آؤں گی۔ سرخ ہوتی رنگت سے وہ پختہ ارادہ باندھتی بولی، ضد مت کرو سارا، تم ان سے بولو یہ تم نہیں کر سکتی، جانتی بھی ہو یہ کتنا رسکی ہے یار۔ اس کی دوست نے اسے سمجھانے کی ناکام سی کوشش کی، وہ نفی میں سر ہلا گئی، اگر میں نے ایسا نہ کیا تو وہ مار ڈالے گا میرے اضلاع کو۔ اس کے سرد لہجے میں بے بسی شامل ہوئی، اس کی دوست نے سر پیٹا، وہ صرف ایک شیر کے لیے افریدی سے الجھنا چاہ رہی تھی۔ ایک شیر کے لیے تم چوری کرو گی؟ وہ اس کو گھورتے بولی تو سارا نے نفی میں سر ہلایا تو وہ الجھی سی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ ضروری ہے کہ چوری کروں؟ میں ان سے مانگ لوں گی، ویسے بھی وہ سب کی مدد کرتے ہیں تو میری بھی کر دیں گے۔ وہ لاپرواہی سے کندھے اچکاتی بولی، کیا وہ صرف تمہارے شیر کے لیے تمہاری مدد کریں گے؟ وہ شیر نہیں ہے، وہ میرا اس دنیا میں واحد مخلص دوست ہے، میری خوشی غم کا ساتھی ہے۔ وہ اداسی سے بولی، چلو اللہ تمہاری مدد کرے، اور کلاس کا ٹائم ہو گیا ہے، چلو کلاس میں چلتے ہیں۔ اس کی دوست اس کا کندھا تھپکاتے ہوئے کہا، اور وہ دونوں ہی کلاس کی طرف چل دیں۔ یہ تھی سارا خان، جس کو دنیا میں سب سے پیارا اس کا اضلاع یعنی اس کا پالتو شیر تھا، جو اس کے ناں باپ کی آخری نشانی تھا۔ انجینئر بننا اس کا شوق تھا۔ کیا بتاؤں میں تم کو، میرا یار کیسا ہے، چاند سا نہیں ہے وہ، چاند اس کے جیسا ہے۔ وہ بہرا کے نظر انداز کرنے پہ وہاں سے نکلا۔ اس کا ارادہ ملک کے بارے میں جاننے کا تھا، اگر جیسا بہرا نے کہا وہ سچ ہے تو وہ اپنے باپ سدھارنے کا ارادہ رکھتا تھا، لیکن وہ یہ بھی جانتا تھا کہ افریدی اس کے باپ کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ میں ماموں بن گیا تو کچھ گفٹ ہی لے لیتا ہوں اپنے بھانجے یا بھانجی کے لیے۔ عاشی کا خیال آتے ہی وہ خوشی سے مال کی طرف گاڑی گھما گیا۔ کیا بتاؤں میں تم کو، میرا یار کیسا ہے، چاند سا نہیں ہے وہ، چاند اس کے جیسا ہے۔ رات کا تیسرا پہر تھا، آسمان پر چمکتے تارے اس کی نیلی آنکھوں کا مسکن تھے۔ آج آسمان میں چاند کو بادلوں نے گھیرا ہوا تھا، لگتا ہے چاند بھی آج تمہاری طرح مجھ سے روٹھ کر بیٹھا ہے۔ وہ بیلکونی میں تاروں کو دیکھتے خیالوں میں ہی بہرا سے مخاطب ہوا۔ وہ جو دوائیوں کے زیر اثر سو رہی تھی، اس کی نیلی آنکھیں جھٹ سے کھلیں، ارد گرد دیکھا تو عائشی اور سارے ہی صوفوں نیچے گدے بچھائے، یہاں تک کہ نومی سنگھار میز پر آڑا ترچھا لیٹا ہوا تھا، اور دانی کو دیکھ اس نے اپنے قہقہے کو ضبط کیا، جو الماری کھولے اس کے اندر بیٹھنے کے انداز میں سو رہا تھا۔ کھڑکی سے آتی ہوا نے اس کے بال بکھیرے، وہ آہستہ سے اٹھتی کھڑکی تک آئی، چاند سے بادل ہٹے، اس نے چاند کو دیکھتی آنکھیں بند کی۔ دوسری طرف وہ چاند کو محبت سے دیکھنے لگا، جیسے اس میں وہ بہرا کو ہنستا کھلکھلاتا دیکھ رہا تھا۔ منع کیا تھا لیکن تم میری کوئی بات مانتی ہی نہیں۔ وہ جانتا تھا وہ چاند کو دیکھ رہی ہوگی۔ وہ چاند کو گھورتے کھڑکی کے پٹ بند کر گیا، جیسے اس میں ساری غلطی ہی چاند کی ہو۔ میری اس چاند کو مت دیکھا کرو۔ کیوں؟ کیونکہ جب تم اس کو دیکھتی ہو تو میرا دل کرتا ہے کہ اس چاند کو آسمان سے ہی غائب کر دوں، جو میں نہیں کر سکتا، اسی لیے مجھے غصہ آتا ہے۔
اس کے لہجے میں جلن کی بو آ رہی تھی۔ وہ بچی ہنسی، یار دیکھنا ہے تو مجھے دیکھو، تمہارا چاند تو تمہارا ادرک ہے نا۔ وہ اس کی نیلی آنکھوں میں اپنا عکس دیکھتا بولا تو وہ زور و شور سے سر ہلانے لگی، جیسے دیکھ ادرک نے اسے خود میں بھیجا۔ گڑیا، عالم کی آواز پہ وہ خیالوں سے باہر آئی، آنکھوں کو چھپکاتی وہ مسکرا کر مڑی۔ عالم نے اس کی نیم آنکھیں دیکھی تو اس کے بالوں کو نرمی سے صحیح کیا۔ بچہ، اس کو یاد کر رہی ہو تو بلا لوں اسے اپنے پاس؟ نفرت ہے مجھے اس سے، کیسے بلا لوں؟ وہ پھر سے آسمان کی طرف دیکھنے لگی، مگر اس بار تاروں کا ٹمٹمانا دیکھ رہی نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس کی بات کو مان جاتی تھی۔ خود کو یقین دلا رہی ہو؟ عالم ہنسا۔ خود کو اندھیرے میں مت رکھو گڑیا، جس کی یاد میں آنکھیں بھیگ جائیں اس سے نفرت نہیں ہوا کرتی۔ شاید وہ اس سزا کا حقدار نہیں ہے جو ہم نے اسے دی ہے۔ وہ اس کے لیے پانی لاتے بولا۔ بہرا ہنسی۔ چھوڑیں ان کو، آپ بتائیں کیا پلان ہے؟ اور ابرار کہاں ہے؟ ابرار کسی کام سے باہر گیا ہے۔ اور کون سا پلان؟ عالم نے نظریں پھیر کر پوچھا۔ ملک کے دھندے اور اس کو ختم کرنے کا۔ میں جانتی ہوں آپ لوگ کچھ کرنے کا سوچ رہے ہو۔ آپ پرامس کرو، جو بھی کرو گے میرے ٹھیک ہونے کے بعد کرو گے۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر بولی تو عالم نے سر ثابت میں ہلایا۔ سو جاؤ، کچھ دیر یہی رک جاؤ، کچھ باتیں کر لیتے ہیں۔ وہ اس کو بالکونی کو دیکھتے بولی تو وہ مسکرایا اور اس کو لیتے بالکونی کی طرف بڑھا۔ وہ سو رہا تھا کہ اسے اپنی گردن پہ کچھ ڈھیلا سا محسوس ہوا۔ ہاتھ لگا کر دیکھا تو خون کو دیکھ اس کی چیخ نکلی۔ وہ بیڈ سے اترتی دروازے کی طرف بھاگا، لیکن سامنے ابرار کو ہاتھ میں چاقو لے کر کھڑا دیکھ اس کی جان لبوں پہ آئی۔ میں نے کچھ نہیں کیا، وہ پیچھے کی طرف قدم لیتے خوف سے کپکپاتی آواز میں بولا۔ وہ پرسرار سا مسکرایا۔ میں نے کب کہا تم نے کچھ کیا ہے؟ دیکھو قریب مت آؤ، میں مار ڈالوں گا، وہ ہلکا کر دھمکی آمیز لہجے میں بولا۔ ابرار نے اس کی پتلی ہوتی حالت دیکھ کر اس کی دھمکی سنی۔ سیفی واس اٹھانے کے لیے مڑا تو ابرار نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر رسی سے باندھ دیے۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ چھوڑو مجھے۔ وہ اس کے منہ میں کپڑا ڈالتے اس کی زبان ہی بند کر گیا۔ چاقو کو اس کی گردن پہ رکھا اور جھٹکے سے چاقو اس کے پیٹ میں مارا۔ سیفی کی درد سے آنکھیں کھلی، وہ مما کرتا تڑپ کر پیچھے ہوا، لیکن لکڑا کر زمین بوس ہوا۔ آفریدی سے پنگا لینے کی جرات کی ہے تو اب انجام بھی بھگتو۔ اس کے جسم پہ جگہ جگہ چاقو گھونپتے وہ اس کی گردن پہ چاقو پھیرتے ایک ہی جھٹکے میں اس کی شہرگ میں دے مارا۔ درد سے تڑپتے اس کے وجود نے ایک جھٹکا کھایا اور اس کی روح پرواز کر گئی۔ ابرار چاقو اس کے پیٹ کے اس کے کپڑوں کے ساتھ صاف کرتے وہ اٹھا، نظر گھمائی، فرش سارا اس کے گندے خون سے گندا ہوا پڑا تھا۔ گڑیا کو نقصان پہنچانے کی یہ چھوٹی سی سزا ہے۔ وہ بالکونی سے نیچے جمپ کرتے بولا۔ اگر یہ چھوٹی سزا تھی تو ان کے حساب سے بڑی سزا کیا تھی؟ 2 ہفتے گزرے تھے حارث کی شادی میں۔ شان اور عالم نے بھی بہرا کے کہنے پر شرکت کی تھی۔ وہیں عالم سے ایک لڑکی کو چپکتے دیکھ آنیہ کی آنکھیں سرخ ہوئی۔ فنکشن ختم ہوتے ہی وہ غصے سے اس لڑکی کے پیچھے گئی۔ اس نے ایسا وار کیا کہ وہ لڑکی اندھی ہو گئی۔ ان 2 ہفتوں میں آفریدی سے بہرا کو ہاتھ کا چھالا بنا کے رکھا تھا۔ اس کی خدمتیں ہو رہی تھی، جس سے اس کے زخم بھر تو چکے تھے، لیکن ڈاکٹر نے کہا تھا احتیاط بہتر ہے، اسی لیے وہ اس کو آفریدی مینشن کے باہر قدم رکھنے کی اجازت تک نہ دے رہے تھے۔ بیر بھی کافی بار بہرا سے ملنے آیا تھا۔ عالم کی باتوں کو سمجھتے وہ اس سے ہلکی پھلکی بات کرنے لگی تھی، مطلب پیار سے۔ آج بہت امپورٹنٹ میٹنگ تھی، اسی لیے بازان صارف اور حرب آفس گئے تھے اور داہی ابرار سعید کے پروجیکٹ بنوانے کام اور بگاڑنے کا کام سر انجام دے رہے تھے۔ شان بہرا کے ساتھ بیٹھے گانے کی سر بنا رہا تھا۔ عالم اور دانی کچن میں گھسے کوئی ریسیپی بنا رہے تھے اور نومی بہرا کے سر میں آئل لگا رہا تھا، جس کو دیکھ بہرا کا دل کر رہا تھا نومی کو دیوار میں ٹکرے مروائے۔ اس کے تاثر سے عائشی محفوظ ہو رہی تھی۔ بہرا جلدی سے واش روم نہانے بھاگی، جس پہ وہ سب کہکا لگا گئے۔ وہ سب ہی مصروف تھے کہ کچھ منٹس بعد سارا گارڈ کے ساتھ اندر آئی۔ سر، یہ میم سے ملنا چاہتی ہیں، گارڈ نے کہا تو شان نے گارڈ کو جانے کا اشارہ کیا اور سارا کو دیکھا جو معصومیت سے ان سب کو دیکھ رہی تھی۔
महात्मा इधर नजरें करें। और क्यों मिलना है गुड़िया से? बोल तो ऐसे रहे है जैसे कोई हूर परी हो इसकी बहन। वो दिल में बोली, जी वो कुछ काम था। धीमे सी आवाज में बोली, वाशरूम से बहरा निकली तो सारा का मुंह इसकी खूबसूरती देखकर ही खुला रह गया। शान ने इसको मुसलसल बहरा को देखते देख बहरा के आगे आया तो वो हड़बड़ा कर सीधी हुई। अस्सलामुअलैकुम मैम, प्लीज़ मुझे आपकी हेल्प चाहिए, सारा ने उदासी से कहा तो बहरा आशी और शान को देखती इसकी तरफ आई। खैरियत? यहाँ दूसरे इलाके में डेविड नाम का एक बदमाश रहता है, वो बहुत गलत काम करता है, जैसे लड़कीबाजी, शराब पीकर वो किसी न किसी लड़की को अपनी हवस का निशाना बनाता है। मेरी फ्रेंड ने आपका बताया कि आप सबकी हेल्प करती हो, मेरी भी कर दो। कहते हुए इसकी बुरी आंखों से आंसू निकल पड़े। तो तुम ये चाहती हो कि हम उस आदमी को मार डालें? शान ने इसके आंसुओं को गौर से देखते पूछा। नहीं, क्या मतलब? वो यहाँ आपकी मोहब्बत में डूबी हुई आई है? नोमी ने शोशा छोड़ा। शान गड़बड़ाया। कम ऑन द पॉइंट। कुछ दिन पहले मैं जंगल में अपने अज़ला के साथ घूम रही थी तो वो अनजाने कहाँ से टपका मेरे अज़ला को छीन लिया, ये कहकर या तो रेड डायमंड या अपनी इज्जत। वो आगे कुछ बोल ही ना पाई। इसकी अधूरी बात का मतलब समझते शान की रगें तनी। बहरा ने इसको सोफे पर बिठाया। आशी ने इसको पानी दिया जिसे वो 2 मिनट में ख़त्म कर गई। कब हुआ ये वाक़या? अब की बार नोमी भी संजीदा। 2 हफ्ते पहले, और आज आखिरी दिन है, वो उसे मार देगा। प्लीज़ हेल्प मी सिस्टर, अज़ला के अलावा मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। रिलैक्स, तुम्हारा अज़ला आज ही तुम्हारे पास होगा। वो इसको तसल्ली देते बोली तो सारा की आंखें चमकी, लेकिन फिर उसने बहरा के नाजुक वजूद को देखते सर झुकाया। अब क्या हुआ? उसकी आंखों की चमक को देखते शान को खुशी महसूस हुई। फिर से उदासी आने पर बेजार हुआ। उसके पास 300 के करीब आदमी है और आप तो बहुत नाजुक सी हो। इसकी बात पे सब ही कहका लगा गए। आपको पता है उन्होंने 2 हफ्तों पहले 500 आदमियों को अकेले ज़मीन भोज किया था, तो ये 300 लोग क्या हैं? नोमी ने कहा तो हैरत से आंखें बड़ी किए बहरा को देखने लगी जो मुस्कुराती हुई उसे देख रही थी। यूँ ना देखो मेरी गुड़िया को। नोमी ने उसे टोका तो मुस्कुराती नजरें झुका गई। बच्चे जाओ तुम जूनी, वापस पे अपना अज़ला लेती जाना। आलम ने इब्रार और दाही के साथ किचन से डिशेस लेकर आते कहा तो वो थैंक्स कहती बाहर को भागी। असूलों पर चलती है अपनी ज़िंदगी, जो वफादार नहीं वो अपना यार नहीं। अभी तक कुछ भी गुड न्यूज़ नहीं मिली। तुम वहाँ क्या रही हो? मलक ने गुस्से से पूछा। ये हर वक्त तुम मिर्ची क्यों चबाए रखते हो? मलिक, तुम्हारी उम्र हो गई है, ये चीज़ें तुम्हें ऊपर पहुंचा सकती हैं, तो इनसे परहेज करो। वो तंजिया मुस्कुराहट से बोली तो मलक ने होठ भेजते खुद को गुस्सा करने से बाज रखा, क्योंकि अभी वो लड़की इसके लिए बहुत काम की थी। काम के बाद वो इसको मार कर ही अपना गुस्सा मिटाने वाला था। बस तुम जाकर इस बहरा के करीब से करीब तर रहो और मौका मिल रही इसमें मुंह बिगाड़ते काल ही काट दी। इस चिड़िया के पर कुछ ज़्यादा ही निकल आए हैं। वो गुस्से से मोबाइल को दीवार पे मारते चीखा। लगता है अब मुझे कुछ और सोचना पड़ेगा। वो शराब बोतल उठाकर गिलास में न ढालते सोचने लगा। सुबह मिसेज वजदान जैसी ही सैफी के रूम में उसे जगाने के लिए आई, लेकिन सामने का मनाजर इनकी दुनिया हिला गया। सैफी का खून वजदान शाह इनकी चीख पर दौड़े चले आए। सामने का मनाजर देख उन्होंने दिल पे हाथ रखा। मेरा बच्चा, किसने की इसकी ये हालत? छोड़ूंगी नहीं। वो रोती बिलखती हलक के बल चीखी तो वजदान शाह ने एक थप्पड़ इन्हें जड़ दिया। मेरे बेटे की कातिल तुम हो। अगर यही थप्पड़ मैं उस दिन मार देता तो आज मेरा बेटा जिंदा होता। वो धाड़े तो मिसेज वजदान डर के पीछे गिरी। वो खूनी थी, अपने बेटे की किसी और का घर उजाड़ने चली थी, खुद का घर उजाड़ गया। भाई को पता चला कि तुम बाहर गई हो, वो भी लड़ने के लिए, तो हमारी शामत आ जानी है। दानी ने सोचते हुए कहा। दोपहर का 1 बज रहा था और बाजान वगैरह ने 4 बजे घर आना था। इसके पास सिर्फ 3 घंटे थे अज़ला को लाने के लिए। मतलूबा जगह पे गाड़ी रुकी तो सबसे पहले साइद, दानी, दाही, शान, बेरा, आलिम और इब्रार बाहर निकले। डेविड इनको देखते ही वहीं आया। हाँ भाव, कोई माल चाहिए क्या? बेरा को गलीज नजरों से देखते वो पूछने लगा तो आलम ने एक मुक्का उसके मुंह पे मारा कि उसे लगा इसके सारे दांत टूट गए। वो
ٹوٹ گئے ہوں۔ ڈیوڈ کو مار کھاتا دیکھ اس کے چمچے آگے بڑھے کہ وہ سارے ہی بنا ہتھیاروں کے ان سے بھڑ گئے۔ بیری نے کلہ بازیاں کھاتے اپنی طرف آتے غنڈوں کی گردن کے گرد ٹانگیں لپیٹی اور جھٹکے سے گردن گھماتی ان کی گردنیں توڑ چکی تھی۔ دانی بہرا کی ہیل والی جوتی پہن جو گاڑی میں ایکسٹرا موجود تھی اور ان کے چہروں اور سینوں پہ ہیلز مارتے وہ بہرا کی ہنسی کا سبب بنا۔ آنیہ جو ان کے پیچھے ہی تھی ان کو لڑتا دیکھ اس میں جوش بھرا۔ بہرا کا ماہرہ انداز میں لڑنا اسے اس کا دیوانہ بنا گیا۔ آنیہ جانتی تھی کہ بہرا عالم کی بہن ہے۔ پہلے تو وہ اس سے جلنے لگی تھی لیکن پھر اس کو دیکھ وہ اس کی گریدہ ہو گئی۔ وہ تھی ہی اتنی پیاری کہ سب ہی اس سے پیار کرنے لگ جاتے۔ بہرا کو عالم نے اضلاع کو دیکھنے کا اشارہ کیا۔ وہ اس بڑے سے جھونپڑے میں گھسی، دیکھا تو ایک شیر اور اس کے ساتھ کافی ساری لڑکیاں بیٹھی رو رہی تھیں۔ اس کو دیکھتی ہی وہ ایک دوسرے میں گھسنے کی کوشش کرنے لگی۔ میں آپ کو نقصان نہیں پہنچاؤں گی۔ بہرا نے اضلاع کی زنجیر کھولتے اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا تو وہ اس کے گال پہ اپنے سر لگاتے اس سے کھیلنے لگا۔ بی بی جی مدد کریں، یہ درندہ ہمیں نوچ نوچ کر مار ڈالیں گے۔ وہ رسی سے بندھے ہاتھوں کو جوڑ کر بولی تو بہرا نے ان کی رسیاں کھولتے انہیں آزاد کیا اور پیچھے سے بھگا دیا اور اضلاع کو لیتی باہر کی طرف بڑھی جہاں اس کے بھائی ساروں کو ٹکانے لگا چکے تھے۔ ڈن، بہرا نے خوشی سے کہا۔ تبھی ایک فائر ہوا۔ بہرا نے دیکھا تو اس کے پیچھے آتے آدمی پہ کسی لڑکی نے گولی چلائی تھی۔ وہ مسکرائی اور اضلاع کو لیتے عالم کے ساتھ بیٹھتے وہاں سے گھر کو نکلی۔ سعید، شان، دہی، دانی اور ابراہ نے آنیہ کو دیکھا، اسے اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کیا تو وہ ان کو اپنی کار میں آنے کا کہتی گاڑی کو فل سپیڈ میں زیگ زنگ زو کرتے بھگا لے گئی۔ کوئی ہم سے اچھا ہوگا، کوئی ہم سے برا ہوگا، ہائے مگر کوئی ہم سا کہاں ہوگا۔ بیری ماما کہتی ہیں آج سے تم میری ہوگی ہمیشہ کے لیے۔ ادرک نے بیری کو گلے سے لگاتے کہا تو بیری منہ بناتے اس سے دور ہوئی۔ کیا ہوا بیری؟ دلاک، تم انی جوش گلے لگاتے ہو، شانت نہیں آتی۔ وہ بولتی اتنی کیوٹ لگتی تھی کہ ادرک کا دل کیا اس سے ہی کھا جائے۔ بابا ماما کو ایسے ہی ہگ کرتے ہیں، میں بھی ایسے ہی کروں گا، پھر ہمارے بچے بھی ایسے ہی کریں گے۔ وہ پھر سے اس کو خود میں بھیجتے بولا تو بیری نے حیرت چھوٹی سی ناک سکڑائی۔ ہمارے بچے کدھر ہیں؟ ماما کہتی ہے بیلی ابھی بچی ہے۔ ہاں ہاں ہاں، اپنی ہی بات پہ وہ خود کہکا لگا گئی۔ اس کی بات سن کر ادرک بھی ہنسا۔ دور سے ان کو دیکھتے ملک صفدر اور بہرام افریدی مسکرائے۔ وہ دونوں ہی بچپن کے جگری یار تھے اور آج ان کی دوستی رشتہ داری میں بدل گئی تھی۔ چلو میں چلتا ہوں بہرام، میٹنگ میں۔ وہ اس کے گلے ملتے وہ باہر کو بڑھے۔ دنیا میں تو کوئی اور بھی ہوگا تیرے جیسا، مگر مختصر سنو، ہم تجھے چاہتے ہیں، تیرے جیسوں کو نہیں۔ کچھ دن سکون سے گزرے، سب خوش تھے، لیکن خوشیاں بھی چند پل کی مہمان ہوتی ہیں۔ بازان باہر لان میں بیٹھا رو رہا تھا کہ بہرام افریدی وہاں آئے۔ بابا آپ نے ہماری گڑیا اس کو دے دی، وہ گندا ہے، بازان نے اپنے باپ کے پاس ہوتے کہا تو انہوں نے اسے اپنی گود میں بٹھا کر وجہ پوچھی۔ بابا وہ مجھے گندا ٹچ کرتے ہیں، کل رات وہ میرے روم میں آئے تھے، وہ ٹچ کر رہے تھے کہ آپ نے بلا لیا، وہ بہت گندے ہیں، بازان نے روتے ہوئے کہا تو بہرام افریدی کو جھٹکا لگا۔ وہ جانتے تھے بازان کبھی جھوٹ نہیں بولے گا۔ ان کو تب پیش آیا ان کا اپنا یار ان کے بچوں کے ساتھ اس طرح کی اوچھی حرکتیں کرے گا۔ ہیلو بازان، کیسے ہو؟ ملک نے آتے اسے گلے لگانا چاہا کہ بہرام شاہ کی کرخت آواز پہ رکا۔ مت لگاؤ اپنے گندے ہاتھ میرے بچوں کو، دور رہو ان سے۔ وہ ملک کو پیچھے کی طرف دھکیلتے دھاڑے۔ اتنی تذلیل ملک کو غصہ آیا۔ اس نے بدلے میں بہرام کو دھکا مارا کہ وہ منہ کے بل نیچے جا گرے اور وہاں پڑی کلہاڑی ان کے سینے میں اتر گئی۔ وہ سب بھاگ کے اپنے باپ کے پاس پہنچے جو آخری سانس لے رہا تھا۔ میرے بچوں، اپنی گڑیا
میرے بچوں، اپنی گڑیا کو ماں کی کمی محسوس مت ہونے دینا، اپنا خیال رکھنا۔ اتنا کہتے ہی ان کی پلکیں ساخت ہوئی۔ ملک بھاگا، اس نے عائشہ کو لیا اور بیئر کو اپنے پاس بلایا، جو اپنی بیری کی نیلی پڑتی رنگت دیکھ کر رو رہا تھا۔ بابا، میری بیری بول نہیں رہی بابا۔ وہ بھاگا بھاگا ملک کے پاس گیا، بتانے لگا، لیکن وہ اس کی سنے بنا اسے اپنے ساتھ کھینچتے ہوئے لے گیا۔ وہ روتا رہا لیکن ملک کو رحم نہ آیا۔ وہ سب گڑیا کے ڈھونڈنے لگے، ساتھ گارڈن میں اس کی نیلی پڑتی باڈی دیکھ بازان نے اس کو اٹھاتے باہر بھاگا۔ ہسپتال لے جاتے اس نے اپنی فیملی ڈاکٹر کو اسے چیک کرنے کا کہا تو وہ ان کے بابا کے بارے میں دریافت کرنے لگی، جسے سن وہ سارے بھائی ایک دوسرے کے گلے لگتے رو پڑے۔ بہرا کو زہریلے سانپ نے کاٹا تھا، اگر مزید تھوڑی سی دیر ہوتی تو وہ اپنی گڑیا کو کھو دیتے۔ وہ گڑیا کو گارڈز کے ساتھ گھر لائے تو مینشن میں بابا کے دوست موجود تھے، جو ان کی تفریح کر کے آئے تھے۔ وہ آخری دن تھا جب وہ سارے بھائی چیخ چیخ کر روئے تھے کہ پورے آفریدی مینشن کی دیواریں کانپ گئی تھیں۔ باہر تک آتی ان کی چیخیں، جو بھی سنتا ان کے لیے صبر مانگتا۔ گڑیا کو 2 دن بعد ہوش آیا تھا۔ اس نے ادرک پکارا تو ان بھائیوں کے دلوں میں آگ لگی۔ انہوں نے خود سے وعدے کیے تھے کہ وہ اپنی گڑیا کو اتنا مضبوط اور طاقتور بنائیں گے کہ وہ کبھی کسی کے لیے نہ روئے، اور انہوں نے اپنا کہا سچ کر دکھایا تھا۔ بازان جب 19 سال کا ہوا تو انہوں نے ملک کو رلانے کا پلان بنایا اور اس کے گھر پہنچی۔ ملک تو نہیں تھا لیکن عائشہ مل گئی تھی۔ بیئر بھی تھا، جس نے بازان سے وعدہ لیا تھا کہ وہ عائشہ کو ہمیشہ خوش رکھے گا، تو بازان نے اس وقت کے لیے ہاں کر دی اور ملک کے آنے سے پہلے ہی عائشہ کو لے کر نکلے۔ بیئر نے ملک کو بتایا کہ عائشہ باہر گئی، واپس نہیں آئی۔ ملک نے جگہ جگہ اسے ڈھونڈا لیکن آشی کہیں نہ ملی، تو وہ بیئر کو لیتے اٹلی شفٹ ہوا۔ جب آشی کو عالم نے حقیقت بتائی تو غصے سے اس نے بیئر کو انجانے کیا کیا کہہ دیا۔ اس کے بعد ادرک نے کبھی آفریدی مینشن قدم نہ رکھا اور وہ ملک سے چھپ کر پاکستان آتا، بہرا اور آشی کو دیکھتا اور واپس چلا جاتا۔ اس کے پاس جانے کی اس کی ہمت نہیں ہوتی۔ دوسری طرف بہرا تو جیسے اپنے بھائیوں کے ساتھ ادرک کو بھول ہی گئی تھی، لیکن جب بہرا اس کے قریب آیا تو اس کے انداز اور اس کی باتوں سے بابا ادرک کی یاد دلا رہی تھی، لیکن آفریدی ملک صدر کو موت کی نیند سلا کر ہی دم لینے والے تھے، یہ بات تو طے تھی۔ زندگی کو داؤ پہ لگانا کام ہے ہمارا، جا کسی بزدل کو دے موت کی دھمکی۔ کون ہو تم؟ بیسمنٹ میں موجود ٹیبل پہ دونوں ہاتھوں کو جماتے وہ ہلکا سا جھکتے سرد لہجے میں گویا ہوا، نظر نہیں آ رہی کیا؟ الحمدللہ لڑکی ہوں، خوبصورت بھی ہوں۔ عالم کو پیار سے دیکھتے آنیہ شریر لہجے میں کہا، ہمیں معلوم ہے آپ لڑکی ہیں، لیکن پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں کیسے جانتی ہیں اور ہمارا پیچھا کیوں کر رہی ہیں آپ؟ اب کی بار صاحب نے پوچھا۔ میں ان کو جانتی ہوں، لندن میں ملی تھی ان کو، شاید یاد نہ ہو۔ میں پیچھا نہیں کرتی، میں فالو کرتی ہوں عالم کو۔ وہ نظریں عالم پہ مسکر کرتی بولی تو نومی اور شان نے ایک دوسرے کو دیکھتے مسکراہٹ پاس کی۔ وجہ؟ بازان نے عالم کے تاثر جانچتے آنیہ سے پوچھا۔ عالم کا چہرہ سرخ ہو رہا جسے آنیہ تو دیوانوں کی طرف تکنے لگی تھی۔ میرا عشق ہے یہ، میں نہیں رہ سکتی ان کے بنا، وہ بے باکی سے بولی تو ان سب کا منہ کھلا۔ ہمیں بھی کوئی ایسے پیار محبت کرے، اللہ جی معصوم پہ رحم کھاؤ، کب تک کنوارا رکھو؟ دانی نے منہ بناتے بڑبڑایا۔ تم بھائی اگر خوشیاں گھر کا دروازہ کھٹکھٹا رہی ہوں تو انہیں اندر آنے دیتے ہیں، اگر وہ چاہتی ہے تو کسی مخلص کا دل توڑنا بھی گناہ ہے۔ عالم کے کہنے سے پہلے وہ بیسمنٹ میں آتے بولی، ہاں بھائی ہے بھی فائٹر جوڑی اچھی جمے گی۔ دانی نے کہا۔ آنیہ تو بہرا کو فقط چہرے سے دیکھ رہی تھی، یہ چہرہ وہ کیسے بھول سکتی تھی؟ یہی وہ مہربان چہرہ تھا جس نے اس کو پڑھایا تھا، اس قابل بنایا تھا۔ بہرا اس کو پہچان گئی تھی۔ بہرا، میں اس کی فیملی میں صرف میں اور عشی ہیں، تو بتائیں مسٹر عالم آفریدی شادی کریں گے میری بہن سے؟ وہ آنیہ کے کندھوں کے گرد ہاتھ پھیلاتی بولی،
आनिया की नज़रें तो बस आलम और बहरा को देख रही थी। जब इनको पता चलेगा कि वो मलक की साथ मिली थी, क्या वो इसका यकीन करेंगे? हाथ आया लड्डू, कौन नहीं खाता। नौमी ने दांत दिखाते शोशा छोड़ा। आलम ने एक नज़र आनिया फिर बहरा की खुशी से चमकते चेहरे को देखते मुस्कुराया। इसकी मुस्कुराहट का इशारा हाँ में था। याहू! वो जोर शोर से बेसमेंट से बाहर भागे। बहरा ने तो मेंशन को सजाने का हुक्म दिया था। इब्रार को कहते वो न्यू ड्रेसेस की कलेक्शन घर पे ही मंगवा चुकी थी। नौमी और दानी तो अपनी तैयारियों में बिजी हुए थे, क्योंकि वो ही अफरीदी की ड्रेसेस डिज़ाइन करते थे। अगर मेरे साथ रहना है तो गुड़िया को अपनी छोटी बहन समझना, हमेशा बच्चों की तरह ट्रीट करना, क्योंकि मैं वक्त आने पे सांस लेना छोड़ सकता हूँ, अपनी बहन को कभी नहीं छोड़ सकता। और कल पार्टी है, हमारे कई दुश्मन इकट्ठे होंगे जिनका अंडरवर्ल्ड से तलक है। मैं चाहता हूँ तुम अपनी हिफाजत करो, क्योंकि अब तुम मेरा हिस्सा हो। संजीदगी से बोलते वो अपने गले से लॉकेट उतार कर उसे पहनाते हुए अपने होने का शब्द बच गया। आनिया ने मुस्कुराकर इसको देखा। आज से यही पे रहोगी तुम्हारा सामान तुम्हें मिल जाएगा। ओके। इसकी पेशानी को लबों से मुअत्तर करते वो इसका हाथ थामे बाहर की तरफ बढ़ा। तुम्हें मुंह मांगी रकम दूंगी, बदले में मुझे अफरीदी मेंशन में सिर्फ तबाही और चीखों की आवाज़ सुनाई दे। कुछ भी करो, किसी भी हद तक जाओ, मुझे इन सब की लाशें देखनी है। वो पैसों से भरा बैग टेबल पे रखती सद महरी से बोली। वो अंडरवर्ल्ड के डॉन पाशा, जो कि अफरीदी पे पहले ही नज़र जमाए रखता था, मिसेस वजदान इसके सामने मौजूद थी। लगता है कोई गहरी दुश्मनी है, वो पुरसोच अंदाज में उसे देखते बोला। तो मिसेस वजदान ने उसे घूरा। अपने काम से काम रखो, जितना कहा है वो करो, मौका मिलते ही उड़ा देना सबको। बदले की आंख में जलते वो सबकी जिंदगियां तबाह करने की साजिश बन रही थी। शायद जानती नहीं थी, ये जानना नहीं चाह रही थी कि इस बार इनका मुकाबला अफरीन से है, और अफरीन जो किसी की खुद पर बुरी नज़र पड़ने पर ही उसे दुनिया से रवाना कर देते थे। सर, अफरीन के यहाँ से इन्विटेशंस आया है, कल रात को पार्टी है। वो जो अपने डैड के साथ डिनर कर रहा था कि इसकी सेक्रेटरी ने आके इतला दी। गुस्से से इसकी रगें तनी, इसने खड़े होते एक जोरदार थप्पड़ सेक्रेटरी को रसीद किया। सेक्रेटरी मुंह पे पड़ने वाले थप्पड़ पर हलकर रह गया। सॉरी सर, वो माजरत करता बोला तो अली खानजादा ग्रेस सुर्ख आंखों से उसे घूरने लगा, जैसे वार्न कर रहा हो, बच के रहो मुझसे, भला हूँ मैं। फायर! एक लफ्ज़ बोला कि इसके सेक्रेटरी की जान लबों पे आई। इतना सद बर्फीला लहजा वो कांपते हुए वहाँ से निकला। अपना गुस्सा संभाल के रखो, अंडरवर्ल्ड के बादशाह हो तुम, दुश्मनों पे कहर बन के बरसो। ये छोटे कीड़े मकोड़ों पे गुस्सा करके तुम्हारी दुश्मनियां कम नहीं होगी। जुबैर खानज़ादा ने उसे मगरूर लहजा समझाया। तो वो सर झटकता चेयर पर बैठा। सो अफरीदी के यहाँ जाओगे? नहीं, एक लफ्ज़ी जवाब देता वो सेकंड फ्लोर पे बने अपने रूम की तरफ बढ़ा। जुबैर खानज़ादा ने फ़ख्र से इसकी चौड़ी पुश्त को देखा। इनको गरूर था अपने बेटी की काबिलियत पर। सुर्ख व सफ़ेद रंगत कशीदा पेशानी पे हर वक्त बिखरे ब्राउन बाल, सुर्ख हर एहसास से आरी ग्रे आंखें, मगरूर खड़ी नाक, नाभि लबों में हमा वक्त रहने वाली सिरगट। बेशक वो बेहद हैंडसम था। कई लड़कियां इस पे जान छिड़कने को तैयार थीं, लेकिन वो किसी को एक नज़र देखना भी गुनाह समझता था। वो नहायत ही मगरूर इंसान, एक लफ्ज़ बोलता लेकिन लहजा सख्त और हकमाना होता था। इसकी गुस्सा वहशत से भरी नज़रें किसी पे पड़ती तो वो शख्स कांप जाता था। इसकी हर एहसास से आरी शख्स की आंखों में इश्क के जुनून चमके थे। इसका गरूर किसी ने तोड़ना था जिससे वो अनजान था। लाजिम नहीं हयात में हयाब का जूम मिल जाए वफादार तो एक शख्स बहुत है। जानम, तुम बहुत ज़िद्दी नहीं हो गई आजकल? बाजार ने आंखें सुकड़ा कर पूछा तो आशी ने उसे घूरा। चुप करके बैठे बाजी, ये आपके बच्चे के करतूत हैं सारे, मुझे भी जलील करके रखा हुआ है। वो नाक पे गुस्सा लाते बोली तो बाजी ने इसके नाक पर होंठ रखे वो शर्म से सुर्ख हुई। बाजी, अब पीछे हो, सोने दे मुझे, सुबह से जाग रही हूँ और कल भी बहुत काम है। वो मासूम सी सूरत बनाती बोली। वो पहले इसको घूरने लगा, फिर इसके सर पर होंठ रखते वो इसको हारस में लेते सोने लगा। वो सुबह उठी तो सबको तैयारियों में लगा देख
लगा देख रही थी। वो सीढ़ियाँ उतरने लगी कि इसका सर चकराने लगा। इससे पहले वो गिरती, सारा ने उसे संभाला ध्यान से। वो इसको नीचे लाई, सोफे पे बिठाया और जग से पानी गिलास में डालकर इसको दिया। शान, नोमी और दानी वहाँ आए। आशी को तेज तेज सांस लेते देख उन्होंने डॉक्टर को बुलाया। बीपी लो होने से चक्कर आ रहे थे, अब बेहतर है ये। वो मुस्कुरा के बोली और वहाँ से चल दी। उन्होंने गहरा सांस भरा। भाभी कोई ज़रूरत नहीं है ऊपर चढ़ने की, वो भी अकेले। अगर खुदा खास्ता कुछ हो जाता तो। नोमी ने इसके लिए जूस लेकर आती। अनाया से जूस लेकर उसे देते कहा। वो मुस्कुराई। पहली बार इतनी मोहब्बत बहन और भाभी से देखी है, सारा ने कहा। तो शान ने इसको देखा जो ब्लैक जीन्स शर्ट में इन सब को देखकर मुस्कुरा रही थी। हम खुद से जुड़े हर रिश्ते की कदर करते हैं, यकीन ना हो तो आजमा कर देख लें भाभी। ओ मेरा मतलब कि आपी। शान को मुसलसल सारा को देखते देख दानी शरीर लहजे में बोला। तो शान ने नजरें फेर कर उसे घूरी से नवाजा। मतलब? सारा नासमझी से पूछने लगी। बंदरी क्या जाने बात का मतलब? शान ने इसको छेड़ा। आप बंदर हैं जो आपको पता है कि बंदरी मतलब का बात का मतलब नहीं जानती? वो तंजिया पूछने लगी। अशी और अनाया गौर से इन दोनों को देख रही थी। भाभी लगता है दाल में कुछ काला है। नहीं भाभीओ, पूरी दाल ही जल जल कर स्वाहा हो गई है। दानी ने आहिस्ता से आंख वाँख करते कहा। हाँ हाँ हाँ। वो चारों कहकर लगाकर हंस पड़े। यहाँ क्यों तशरीफ लाई है आप? सारब ने अंदर आते संजीदगी से उसे शान को देखते सारा से पूछा। बहरा ने बुलाया था अपने रूम में, और आशी आपी अनाया को भी। चलो फिर, वो वेट कर रही होगी, आशी ने कहा। और वो तीनों लिफ्ट के तरफ बढ़ी। आते हैं अंदानी, नोमी ने कहा और सीढ़ियों से ऊपर भागे। सारे ने शान को अपने साथ आने का कहा। लिख देना एक गज़ल मेरी कब्र की तख्ती पर। ऐ दोस्त, मौत जालिम तो है मगर इंसान की तरह बेवफा नहीं। बॉस आज पार्टी है, मौका अच्छा है, और इनकी बहन अभी घर से निकली है। आप लिबास पहने। वो शख्स फोन को कान से लगाए डैनल से बोला। इसका पीछा करो, मौका मिले तो उठा लो। डैनल ने कहा और कॉल कट गई। काश वो इसके बारे में जान लेता तो जो इसके गार्ड का हाल होने वाला था वो कभी ना भूलता। वो बहरा का पीछा करने लगा जो माल जा रही थी, लेकिन किसी को अपना पीछा करते देख गाड़ी मोड़ी। सुनसान से इलाके में गाड़ी रोकते वो बाहर निकली। नज़र घुमाई तो वो हर तरफ सुनसान टूटी पुरानी बिल्डिंग्स थी, जहाँ लोग अपने माल की डिलीवरी या खुफिया रास्तों के लिए होती थी। बेयर जो कुछ दिन से अपने बाप के बारे में जानने की कोशिश कर रहा था, जब उसे पता चला कि अपने बाप के कारनामों का वो सोच रहा था काश वो इसका बाप ना होता। अभी वो कराची पहुंचा था और सीधा आशी के पास आया था। करीब 2 बजे का टाइम था। अंदर गया तो घर को सजाया जा रहा था और आशी, अनिया और सारा बातें करती हंस रही थी। वो आशी से मिलने का इरादा तर्क करते नोमी के रूम में बढ़ा। क्यों बुलाया है इतना अर्जेंट? वो घर में पार्टी है क्या? हाँ जी, ये आपकी ड्रेस और आलम भाई की शादी की अनाउंसमेंट करनी है। वो जो बाहर काले बालों वाली है, इससे। नोमी ने कहा तो दानी ने उसे घूरा। भाभी बोल कमीने, भाई ने सुन लिया तो हड्डियां तोड़ देंगे। नोमी दांतों की नुमाइश करने लगा, जबकि बेयर तो मुंह खोले कर बैठा था। यार तुम लोग बहुत फास्ट हो। अफरीदी जो है, इन दोनों ने काला झाड़ते कहा तो मुस्कुराया। ये एड्रेस चेक करें, फिटिंग का मसला हो तो हम ठीक कर देंगे। वो इसको चेंजिंग रूम में धक्का देते बोले। बस ये अफरीदी ही हर चीज़ में फास्ट है, और बचपन से निकाह करवा कर भी कुंवारा हूँ। वो नाम में सर हिलाकर बर्बाद चेंजिंग रूम में बंद हुआ। और हम भी वो नहीं मुर्शिद जो हर दहलीज पर मिल जाएं। वो रहा माल। इसके पैसे देते ही अली के पीए ने डील्स को जो लंदन का एक खतरनाक डॉन के आदमी थे, इनको
ٹینکرز کی طرف اشارہ کیا تو وہ ہاتھ ملا کر ٹینکرز کو بلڈنگز کے پیچھے کی طرف باہر لے گئے۔ جاؤ۔ وہاں علی کو کسی اور کی موجودگی کا احساس ہوا تو پی اے کو ٹھنڈے ٹھار لہجے میں حکم سناتے وہ بلڈنگز سے آگے کی طرف بڑھا۔ پی اے جھٹ سے غائب ہوا۔ لڑکی بلیک جینز، وائٹ شرٹ، چہرے پہ ماسک، آنکھوں پہ گلاسز لگائے وہ چلتی گاڑی کے بونٹ پر بیٹھی۔ علی نے سرد نظروں سے اسے دیکھتے نخوست سے سر جھٹکا۔ اسے ایسی لڑکیاں ہرگز پسند نہ تھیں جو پہلے ایسی سنسان سی جگہ پہ آتی پھر بعد جب عزت پہ آتی تو ہیلپ چلانے لگتی۔ وہ اس کے بارے میں کچھ اور ہی سوچنے لگا کہ گاڑیوں کے رکنے پہ اس نے سائڈ پہ دیکھا جہاں 4-5 گاڑیاں رکی تھیں۔ آدمی نکلے تو علی کو پتہ چلا کہ یہ تو ڈینل کے آدمی ہیں۔ کیا وہ اس لڑکی کو پکڑنے کے لیے آئے تھے؟ آ گئے کتے، ویلکم ہوگا جی دل سے۔ آ گئے کتے، ویلکم ہوگا جی دل سے۔ کس کے کتے ہو یہ مار کھانے سے پہلے بتاؤ گے یا بعد میں؟ بہرا کی خوبصورت سی آواز اور اس کے انداز سے دلچسپی سے وہیں پڑی کرسی پہ بیٹھ کر سگریٹ سلگائی اور اسے دیکھنے لگا۔ ان آدمیوں نے حیرت سے اسے دیکھا۔ بنا ہتھیار کے آئے ہو؟ ارے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ شیرنی سے لڑنے کے لیے غیر ہم تو چاقو واقو لے کر ہی آتے ہیں۔ لگتا ہے نام پہلے نہیں بتاؤ گے، اس نے سرد لہجے میں کہا اور گلاسز اتار کر سائڈ پہ رکھا اور سٹائل سے نیچے اتری۔ اس کی گرے آنکھوں کو دیکھ علی خانزادہ کا دل یکدم ہی زوروں سے دھڑکنے لگا۔ بہت بولتی ہے سالی، ابھی نکالتے ہیں تیری یہ۔ وہ ابھی اپنا جملہ مکمل کرتا کہ بہرا نے ہاتھ گھما کر ایک زوردار پنچ اس کے گال پہ مارا۔ دوسرے نے چاقو سے وار کرنا چاہا، بہرا نے دونوں کے ہاتھ پکڑے اور ایک کلہ بازی کھائی۔ اٹک کی آواز کے ساتھ ان دونوں آدمیوں کی چیخیں بے ساختہ نکلی۔ پاورفل گرلز! اس کے لب تعریفی انداز میں پھڑپڑائے، آنکھوں میں مزید دلچسپی بڑھی۔ ان کو چھوڑتے وہ سامنے سے آتے دو آدمیوں کو دیکھ کلہ بازیاں کھاتی ایک کی گردن کے گرد ٹانگیں لپیٹتے جھٹکا دیا اور دوسرے کے سر کو بالوں سے پکڑ کر گردن کو جھٹکے سے کھینچا اور اس کی شہرگ پہ مکہ مارا اور کلہ بازی کھاتی کھڑی ہوئی۔ وہ دونوں بے جان ہوتے گرے۔ اس کی پشت علی کی طرف تھی۔ ایک آدمی نے چاقو اس کی گردن پر مارنا چاہا، بہرا نے چاقو ہاتھ پہ روکا لیکن چاقو کی تیز دھار سے اس کا ماسک اترا۔ اس نے کہنی اس کی گردن پہ ماری اور جھٹکے سے مڑتی اس کو گھما کر اس کی ریڑھ کی ہڈی میں گھٹنا مارا۔ وہ درد سے بلبلاتا نیچے گرا۔ وہ سب ہی نیچے گرے تڑپ رہے تھے۔ چہرے پہ آئے بال ایک سٹائل سے پیچھے ہٹائے۔ اس کا چہرہ دیکھتے علی خانزادہ کا سانس رکا۔ اس کے لال ہونٹ اس کے گلے میں کانٹے سے چبھنے لگے۔ وہ نظریں پھیرنا چاہتا تھا لیکن اس کی نظریں آنکھیں کیسے اس پہ اٹک سی گئیں۔ اپنے دل کی حالت پہ حیران ہوا، پھر بہرا کو غصے سے گھورنے لگا۔ تو تمہاری حالت تو پہلے سے ہی پتلی ہو رہی ہے، چلو نام بتاؤ اور چلتے بنو۔ وہ آخری خوف سے کپکپا رہے آدمی کے پاس جاتی پوچھنے لگی۔ ماسک وہ لگا چکی تھی۔ ڈینل! وہ تھر تھر کانپتے بولا تو بہرا نے اسے ایک تھپڑ رسید کیا۔ اس کمینے سے جا کے کہو کہ اگر مرد کی اولاد ہے تو سامنے سے آ کر لڑے، اگر بیرا افریدی سے لڑنا ہے تو کھل کے میدان میں آئے۔ میں بھی تو دیکھوں کہ کون ہے جو شیر کے منہ میں ہاتھ ڈالنے کی ہمت کر بیٹھا ہے۔ بہرا نے اس کو گھورتے برفیلے لہجے میں کہا اور گلاسز لگاتی ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھتی گاڑی زن سے بھگا لے گئی۔ انٹرسٹنگ! دھواں ہوا میں چھوڑتے، سگریٹ پھینکتے، جوتے سے کچلتے وہ بڑبڑایا۔ کوٹ صحیح کرتے باہر کو بڑھا۔ اس کا ارادہ اب پارٹی میں جانے کا تھا۔ کون ہے ہم سے اچھا ہوگا، کون ہم سے برا ہوگا، ہائے مگر کوئی ہم سا کہاں ہوگا۔ تیرے رخسار چومے ہیں مجھے، ہاں بار بار چومنے ہیں نہیں مجھے، یہ تیرے ہونٹ کتنے دلکش، یہ لگاتار چومنے ہیں مجھے۔ واصل نے عاشی کی کمر کے ہارس بنا کر اس کے کندھے پہ تھوڑی رکھی اور شیشے میں نظر آتے اس کے عکس کو دیکھتے زومینی لہجے میں سرگوشی کی، جو وائٹ گاؤن میں ملبوس تھی جو کہ اس کے کندھوں سے تھوڑا نیچے تھا۔ عاشی نے آنکھیں بند کر لیں۔ گلے میں ڈائمنڈ کا نفیس سا نیکلس پہنتے اس کی گردن پہ بوسہ لیتے پیچھے ہوا۔ عاشی نے اس کو دیکھا جو بلیک پینٹ کوٹ کے اندر وائٹ شرٹ پہنے، ہاتھ میں برینڈڈ واچ، پاؤں میں برینڈڈ شوز، بالوں کو نفاست سے سیٹ کیے وہ اس کو اپنے ہارس میں لیے کھڑا تھا۔ عاشی! ایک وعدہ کرو مجھ سے۔ جانے بازان کو کیا سوجی کہ اس کے سامنے
ہتھیلی پھیلاتے بولا۔ اس نے ناسمجھی سے شیشے میں اس کو دیکھا کہ کیسا وعدہ؟ اگر کبھی میں تمہارے پاس موجود نہ بھی ہوں تو تم خود کا اور اپنے بچے کا خیال رکھو گی، اداس کبھی نہیں ہونا، بس مجھے سوچ کے خوش ہوتی رہنا، پھر جب میں لوٹوں گا تو تمہیں بہت سے گفٹ بھی دوں گا۔ وہ اس کا رخ اپنی جانب موڑتے پہلی بات سنجیدگی سے بولا، لیکن اس کی آنکھوں میں نمی دیکھ وہ اس کی ناک کھینچ کر لب رکھتے شرارت سے گویا ہوا۔ گفٹ؟ کیسا گفٹ؟ وہ اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر پرجوش سی پوچھنے لگی۔ بادل چند لمحے اس کو گہری نظروں سے دیکھتا رہا اور اس کی گردن میں ہاتھ ڈالتے اس کے ہونٹوں پہ جھکا۔ میٹھی سی جسارت کرتے وہ اس کے کان میں کچھ بولا جسے سن گہرے سانس لیتی آشی نے سر تا پیر سرخ ہوتے اس کے سینے پہ مکہ جڑا۔ ہر وقت یہی سوچتے رہتے ہیں آپ؟ کچھ شرم کو ہاتھ ماریں اور گڑیا کو ریڈی کروائیں، یقیناً وہ ایسے ہی پھر رہی ہوگی، گیسٹ آنے والے ہوں گے۔ آشی نے اس سے دور ہوتے کہا۔ ہاں چلو تم بھی میرے ساتھ، انفیکٹ ادھر آؤ۔ وہ کل کی روادار یاد کرتے اس کو گود میں اٹھا چکا تھا۔ آشی کے گاؤن کا ایک کنارہ ابھی بھی زمین کو چھو رہا تھا۔ نازی نیچے اترے میں چل لوں گی، بازی نیچے اتارے میں چل لوں گی، میں کوئی رسک نہیں لے سکتا تمہارے لیے، کل والی تمہاری حرکت پہ غصہ ہوں میں، اب چپ کرو ورنہ میں چلا جاؤں گا۔ اس کو پھر سے بولتے دیکھ وہ خفگی سے بولا اور اس کو لیے نیچے کی طرف بڑھا۔ ابھی ریڈ کارپٹ بچھی سیڑھیاں اترا تھا کہ کیمرہ مین دانی صاحب نے انہیں روکا اور ان کے کئی مختلف پوز میں پکچرز بنا ڈالی۔ سر ایک آخری پکچر پلیز، میری مرضی سے، وہ پورا کیمرہ مین کے رول میں گھسا ہوا بولا تو بادل نے سر صحبت میں ہلایا اور وہ پوز بنانے لگا جسے سن کر عائشی کے حالت خراب ہوئی۔ وہیں بادل نے خوب انجوائے کیا۔ ویری گڈ میم، لاسٹ۔ کیمرہ مین کو باہر کا راستہ دکھاؤ، عائشی نے اس کو نظر انداز کرتے کہا تو دانی کا منہ کھلا۔ بھابھی آپ یوں ایک شریف کیمرہ مین کی انسلٹ نہیں کر سکتی، یہ غلط ہے بھائی۔ دانی نے روان سا ہوا تو پیچھے سے شان نے اس کو گلے لگایا۔ بادل عائشی کو لیے نیچے اترا اور اسے صوفے پہ بٹھایا اور نہ ہلنے کا کہتے بہرا کے روم کی طرف بڑھا۔ گیسٹ آنا شروع ہو چکے تھے۔ دانی، شان اور سارا مل کر گیسٹ کا ویلکم کر رہے تھے۔ کہاں جا رہے ہو؟ زبیر خانزادہ نے اس کو نیکسنگ سے تیار ہو کر باہر جاتے دیکھ پوچھا۔ پارٹی میں، وہ مختصر سا جواب دیتے مغرورانہ چال چلتے باہر نکلا۔ پیچھے زبیر خانزادہ حیران اور پریشان، زندگی میں پہلی بار وہ اپنی بات سے پلٹا تھا۔ ایسا کیا ہوا کہ علی اپنے کہے سے پیچھے ہٹ گیا؟ وہ پیشانی مسلتے سوچنے لگے اور بعد میں پوچھنے کا سوچتے روم میں گھسے، لیکن ان کو یہ بات کھٹک رہی تھی کہ وہ آخر گیا ہی کیوں پارٹی میں؟ ایسا کیا خاص ہے ادھر کے انڈر ورلڈ کا کنگ خود وہاں جانے پہ مجبور ہو گیا؟ علی نے جب سے بہرا کو دیکھا تھا اس کے دل میں عجیب سی جذبات نپنے لگے تھے جسے وہ کوئی نام نہیں دے پا رہا تھا۔ وہ بار بار اس کا خیال دل و دماغ سے جھٹکنے کی کوششیں کر رہا تھا، نتیجہ یہ نکلا کہ وہ اس کے دل پر مزید سوار ہو گئی تھی۔ آنکھیں تڑپ رہی اس کو دیکھنے کے لیے، کان ترس رہے تھے اس کی آواز سننے کے لیے۔ وہ کچھ ہی گھنٹوں میں اس کے اندر کچھ بدلاؤ آیا تھا۔ وہ تھا اور کیا تھا؟ اس میں ایک زہریلا مرض جس کا کوئی علاج نہ تھا، وہ اس کے دل میں پھیلنے لگی تھی، جس کا اسے تب پتہ چلنا تھا جب وہ مرض لا علاج ہو جائے گا۔ جس مرض کا کوئی توڑ نہیں، مرشد، اسے عشق کہتے ہیں۔ اسے آج سے افرندیس کی بربادی کے دن شروع۔ ڈینل نے کہکا لگایا اور اپنے بنائے پلان کو اپنے آدمیوں کو سمجھانے لگا۔ وہ نہیں چاہتا تھا آخر میں کسی بھی غلطی کی گنجائش ہو۔ ہاں، کچھ گھنٹے مقصد کچھ گھنٹوں کے لیے ہنس لو، خوشیاں منا لو، اس کے بعد صرف آنسو اور خون بہے گا، ہر طرف آہ و پکار گونجے گی، آگ ہی آگ ہوگی، پھولوں کی جگہ کانٹے بچھیں گے، ہاں تڑپو گے۔ ملک بھی اس کھیل میں شامل تھا، وہ کہکا لگاتے بولا، جس میں ڈینل نے اس کا پورا ساتھ دیا تھا۔ وہ افرندیس کے دشمنوں کو اپنے پلان میں شامل کر چکا تھا تاکہ وہ مزید طاقتور ہو جائے۔ اس کا پلان کبھی فلاپ نہیں ہوا تھا اور اس بار بات تو مردانگی کی ہوئی تھی، وہ کیسے فیل ہو سکتا تھا؟ میری مردانگی کو للکارا ہے نا تو نے لڑکی، اب دیکھ تیرا وہ حال کروں گا کہ کوئی بھی عورت کبھی مرد کو لڑکانے کی سوچ بھی اپنے دل میں نہیں لائے گی۔ وہ غصے سے بولا۔ اس نے بہرا کے لیے
تو اس کچھ اور سوچ رکھا تھا، بہت دردناک۔ کیا وہ اپنے پلان میں کامیاب ہو جائے گا؟ کیا واقعی آفرینز ختم ہو جائیں گے، یا ایک بار پھر ہمیشہ کی طرح بازی جیت لیں گے؟ ان سوالوں کے جواب تو وقت ہی دینے والا تھا۔ گڑیا، یہ ڈریس چینج کرو جلدی۔ سارب نے اس کو کپڑے پکڑاتے چینجنگ روم میں بھیجا۔ وہ سب ہی تیار تھے سوائے بہرا کے۔ یہاں بیٹھو۔ وہ جیسے ہی چینج کر کے آئی تو ابرار نے اسے مرر کے سامنے پڑی چیئر پر بٹھایا اور اس کا سر اس صوفے نما چیئر کی بیک پر رکھا۔ یہ لو لائٹ سا کرنا حرب۔ داہی نے ابرار کو میک اپ باکس پکڑاتے کہا تو ابرار نے اسے گھورا۔ حرب نہیں، ابرار بلایا کرو۔ وہ ماہرانہ انداز میں ہاتھ چلاتے بہرا کو لائٹ سے میک اپ کرنے لگا۔ بازان اس کا ہیئر سٹائل بنانے لگا اور عالم اس کے پاؤں میں ہیل پہنا چکا تھا۔ نومی اس کے نیل پہ پینٹ لگا رہا تھا۔ یار، آپ لوگ تیار ہی ایسے کرتے ہو کہ بندے کو ایسی فیلنگ آتی ہے جیسے کہ میری شادی ہے اور آپ لوگ مجھے برائیڈل بنا رہے ہیں، اس نے شرارت سے کہا تو بازان نے اس کے بالوں میں لاسٹ پن لگاتے اس کے بالوں پر لب رکھے۔ جب ہماری گڑیا دلہن بنے گی تو ہم تمہیں برائیڈل بنائیں گے، ایسی برائڈ جو دنیا نہ کبھی دیکھی ہوگی نہ سنی ہوگی، اس قدر پیاری لگے گی ہماری گڑیا۔ ابرار نے اس کے میک اپ کو آخری ٹچ دیتے محبت بھرے لہجے میں کہا، ہم اپنی گڑیا کو کبھی خود سے دور نہیں کریں گے۔ عالم نے اس کے ہاتھ چومتے اٹل لہجے میں کہا۔ وہ مسکراتی ان کی محبت دیکھ رہی تھی اپنے لیے۔ نومی کی آنکھیں بھر آئی تھیں اس کی شادی کا سن کر۔ او میلا شونا شہزادے، کیا ہوا شونا کو کیوں لو رہے ہو؟ او میرے شونا شہزادہ، کیا ہوا، رو کیوں رہے ہو؟ بہرا نے اٹھ کر اس کی آنکھیں صاف کرتے لاڈ سے پوچھا تو وہ سب ہنسے، کیونکہ بچپن میں جب بہرا کو چوٹ لگتی تھی تو وہ سب ہی رونے لگتے تھے جیسے چوٹ بہرا کو نہیں انہیں لگی ہو۔ بہرا ان کو روتے دیکھ ان کو چہروں کو اپنے چھوٹے چھوٹے گلابی ہاتھوں سے پکڑ کر پوچھتی تھی، او میرا شونا شہزادہ، کیا ہوا، رو کیوں رہے ہو؟ وہ پریشانی سے پوچھتی تھی کہ چوٹ مجھے لگی، درد مجھے ہوا، اور تم لوگ کیوں رو رہے ہو؟ اس کی توتلی زبان سب کو روتے روتے ہنسا دیتی تھی۔ آج بھی وہ سب ہی نیم آنکھوں سمیت ہنسنے لگے تھے، بچپن کی طرح سب اکٹھے گلے لگے تو شان اور دانی نے اندر آ کر ان کے گلے لگتے ایک شعر پڑھا، بھائی بہن ہم ایسے ہیں، جینا بھی ساتھ ہے اور مرنا بھی ساتھ۔ کس کا چرایا یہ شعر؟ وہ دور ہٹتی آنکھیں سکھڑا کر شان سے جواب طلبی کرنے لگی، یار ہماری رائٹر نے لکھا تھا تو میں نے چوری چھپے نوٹ کر لیا، شان نے دانت دکھاتے ہوئے کہا تو وہ سب اس کو گھورنے لگے۔ ارے ایسے کیوں دیکھ رہے ہو کمینے انسان، ہمارا کریکٹر کو دہی کرنے کے چکر میں ہو تم؟ اتنا مشکل سے عوام کی نظروں میں اپنا مقام بنایا ہے اور تم چوری کر کے ہمارا وہ مقام ڈبونا چاہتے ہو۔ نومی نے اس کی کمر میں دھمکا جڑا جو وہ دانت دکھاتے کوئی بات نہیں کہتے بہرا کی پیشانی چومتے سب کو ساتھ چلنے کا کہنے لگا۔ وہ ساتھ ہی نیچے کی طرف بڑھے۔ بہر کب افریدی مینشن میں تھا، سارے گیسٹ آ چکے تھے لیکن ان بھائیوں کے ساتھ ان کی بہن کا کوئی اتا پتہ نہ تھا۔ وہ آشی، سارا اور انایا ایک ہی ٹیبل پر بیٹھے سیڑھیوں پہ نظریں جمائے بیٹھے تھے کہ کب ان بہن بھائیوں کا دیدار نصیب ہو اور ان کی سب کی تلاشی نظروں کو چین مل جائے۔ سر پھروں کی محفل میں جب ذکر بدمعاشی کا ہو تو جان کر ہمارے قصے لوگ ہمیں دیکھنے کو تڑپنے لگے۔ اچانک لائٹس آف ہوئی اور اسپوٹس لائٹ سیڑھیوں کی طرف گئی جہاں وائٹ شرٹس، بلیک پینٹس، کوٹ پہنے وہ سارے بھائی اور ان کے درمیان میں موجود بلیک پاؤں کو چھوتی گاؤن جو سارا پیچھے سیڑھیوں پر پھیلا ہوا تھا، گرے آنکھوں کو کاجل سے مزید دو آشنا کیے، چہرے پہ بلیک ماسک لگائے اور براؤن بالوں کا اوپر کر کے جوڑا بنائے وہ آسمان سے اتری اپسرا لگ رہی تھی۔ سب کی نظروں کا بسکر وہ بہن بھائی تھے، خاص کر بلیک کلر کے گاؤن میں چاند جیسی چمکتی بہرا پر بھی۔
बहरा शान के हाथ में से माइक लेती नीचे एक अदा से कदम ब कदम सीढ़ियाँ उतरती, सबको अपनी आवाज़ के शहर में जगड़ने लगी। सो ख्वाब हैं सो मेरी ख्वाहिशें, वो मैं करूं जो मुझे चाहिए, बन के तितली मैं तो निकली, थोड़ी जिद्दी थोड़ी पगली। ना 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 ना, अली खानजादा ने अंदर कदम रखा, सबको देखा जो सीढ़ियों की तरफ देख रहे थे। एक नज़र सीढ़ियों पे डालते वो हटाना भूल गया। सामने उसी ग्रे आंखों वाली हूर को गाते देख वही रुका, उसकी नज़रें इस पर जम गई। उसका दिल मानो रेस खुशी से धड़क धड़क कर पागल होने लगा। सबके जैसी नहीं हूँ मैं, जैसी भी हूँ सही हूँ मैं, जाने कितने ही रंगों में डूब के बनी हूँ मैं। वो बेयर की तरफ आई जो मुंह खोले उसे ही देख रहा था। स्पोर्ट्स लाइट इन दोनों पर पड़ रही थी। वाइट शर्ट पैंट कोट में बहुत हैंडसम लग रहा था। अली की आंखों में मिर्ची सी लगी। वो सब अशी वगैरह पास आ चुके थे। दिल जहाँ ले चलेगा मुझको, ये मेरा दिल मेरा भी है, देखो मैं हर एक जगह, बन के तितली मैं तो निकली, थोड़ी जिद्दी थोड़ी पगली। ना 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 ना, तेरी अपनी खुशी हूँ मैं। वो बेयर के होंठों को बेबाकी से अपनी उंगली से छूती, माइक दूर उछाला, लाइट्स ऑन हुई, सब होश में आए। बेयर तो साख्त खड़ा, इसके नरम उंगलियों के लम्स पर वही अली का बस चलता तो बेयर के होंठों को आग लगा देता। सब अली खानजादा को देख खौफ से पीछे हुए, इन सब में डैनियल्स भी शामिल था। अली गुस्सा कंट्रोल करता टेबल पर बैठकर सिरगर सिलाई और होंठों से लगाते गहरे गहरे कश लेने लगा। इन दोनों को अपनी ग्रे सुर्ख आंखों से घूरने लगा। आई एम सॉरी, वो एक बार फिर इसके सामने झुक गया। बहरा ने इसके काला सेट किया, इशारा था कि माफ़ कर दिया। बेयर इसको गले लगाते थैंक्स बोला, इसके माथे पे लब रखते पीछे हुआ। वो इसके गाल को दो उंगलियों से छूती, अशी, सारा और अनाया से जा मिली। बहुत प्यारी लग रही हैं आप, आलम ने अनाया को अपने करीब करते माथे पे लब रखते सरगोशी नुमा कहा। आप भी बहुत हैंडसम लग रहे हैं। वो इसके चेहरे को दीवानावार देखती बोली। आलम ने गहरी मुस्कुराहट से उसे देखा। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आज आपको यहाँ इस पार्टी में बुलाने के एक मकसद है। आज मेरे भाई आलम अफरीदी की एंगेजमेंट है। वो मिस अनाया एंड मिस्टर आलिम कम ऑन द स्टेज। वो इनको स्टेज पर बुलाने रिंग्स वाले बॉक्स सारा को लाने का कहा। वो स्टेज पर आए तो बाजान और आशी ने इनको रिंग्स पकड़ाई। आलम ने बहरा को अपने साथ देखते अनाया को रिंग पहनाई तो सब ने क्लैपिंग की। अनाया ने इसका हाथ खुद से पकड़े, जल्दी से रिंग पहनाई। सब लड़कों समेत बहरा ने भी हूटिंग की। आज से तुम मेरी हुई, तुम्हारी नस नस पे आलम अफरीदी का हक है। तुम्हारी ज़िंदगी के हर लम्हे, हर खुशी, हर गम अब मुझसे जुड़ा है। कभी चीट मत करना, अगर कुछ गलत हो जाए तो मैं वो तुम्हारे इन खूबसूरत लब्बों से सुनना चाहूँगा। अगर किसी और से सुनी तो खुद को तैयार कर लेना मेरी शिद्दत जुनून सहने के लिए। वो इसको रिंग वाले हाथ को लब्बों से छूते धीमे गंभीर तपिश ज़दा लहजे में बोला तो अनाया ने झरझरी लेते सर झुका के हिलाया। जितना रोमांस करना है कर लो अफरीदियों, बस कुछ ही घंटे बचे हैं, फिर तो इनकी गुर्बत से हमेशा के लिए ही महरूम हो जाओगे। इन सब को एक दूसरे में मगन देख वो बुड़बुड़ाया। सॉन्ग प्ले हुआ, पार्टी लाइट्स ऑन हुई तो सब कपल डांस करने लगे। इससे पहले कि बेयर बहरा की तरफ हाथ बढ़ाता कि अली ने बहरा की तरफ हाथ बढ़ाते डांस की पेशकश की। बहरा ने अली को हैरत से देखा कि उसे कौन नहीं जानता था। बादशाह था वो, अंडरवर्ल्ड का, डेली न्यूज़ में इसके कारनामे सुनने को मिलते थे। वो हाथ इसके हाथ में देती स्टेज पर जा रुकी। अली ने इसकी कमर पे हाथ रखते आहिस्ता आहिस्ता मूव करने लगा। बहरा अली की आंखों में अपने लिए जो जज्बात देख रही थी, तंजिया मुस्कुराई। बहुत खूबसूरत हो तुम, खुद को क्यों छुपा के रखती हो? अली ने आदत के बरअक्स बात शुरू की। खूबसूरती तो हमें वर्षे में मिली है,
اور رہی بات ماسک کی تو وہ میں خود کو گندی نظروں سے بچانے کے لیے استعمال کرتی ہوں۔ وہ گرے آنکھیں اس کی آنکھوں میں ڈالتی تنزیہ بولی، گڈ، ویسے وہ لڑکا تمہارا کیا لگتا ہے؟ وہ اس کو گھماتے بولا، آپ کو میری پرسنل لائف کے بارے میں سوال کرنے کا حق نہیں۔ وہ سنجیدگی سے بولی تو علی کی آنکھیں سرخ ہوئیں، پھر بھی وہ خود پر ضبط کرتے پوچھنے لگا، مختصر دھڑکن ہوں میں اس کی۔ بائی دا وے، نائس ٹو میٹ یو، امید ہے دوبارہ کبھی نہیں ملیں گے۔ وہ بیئر کو دیکھ بے ساخت بول اٹھی جو اس کو ہی غصے سے گھور رہا تھا۔ وہ اس کو کہتے بیئر کے گلے جا لگی جو علی کو مزید تیش دلا گیا۔ اس کی آنکھیں خون رنگ ہوئی۔ اتنی جلدی آنے کی کیا ضرورت تھی؟ تھوڑا اور ڈانس کر لیتی۔ وہ خفگی بھرے لہجے میں کہتے نظریں پھیر گیا۔ ایک تو وہاں موجود لڑکوں کی نظروں کو اس پہ محسوس کر کے وہ جل کر کوئلہ ہو رہا تھا، پھر اس کا یوں علی کے ساتھ ڈانس کرنا، وہ جل تو چکا تھا اب راکھ ہوا۔ اوکے، وہ تیبداری سے کہتی واپس پلٹنے لگی کہ بیئر نے اسے کمر سے پکڑتے اپنی بے حد قریب کیا۔ علی کی برداشت ختم ہوئی، وہ مینشن سے باہر نکلا۔ میں تجھے دیکھتا تو رہتا ہوں مگر مجھ سے تجھے دیکھنے والے نہیں دیکھے جاتے۔ یار میرا دل کر رہا ہے ان سب لڑکوں کی آنکھیں نوچ کر کتوں کے آگے ڈال دوں۔ وہ وہاں موجود لڑکوں پر خون آلودہ نظر ڈالتے بولا تو وہ ہنسی، یہ سالے اپن پہ آ رہا ہے بازار۔ آہستہ سے بڑبڑایا تو سب بھائیوں نے مل کر بیئر کی طرف خونخوار نظروں سے دیکھا۔ جس کے ماشاءاللہ اتنے سالے ہوں، وہ بندہ اپنی ذاتی بیوی کے قریب جانے سے بھی ڈرتا ہے۔ وہ سب کی نظریں خود پہ دیکھتے بیئر کو دور کرتے منہ بناتے بولا، وہ قہقہ لگا گئی، جو کہا تھا وہ ہو گیا؟ مسز وردان نے کال پر پوچھا۔ آؤ بڑھیا، اب یہ میری لڑائی ہے، تو دوبارہ کال نہ کرنا ورنہ پہلے تجھے گاڑوں گا زمین میں۔ وہ غصے سے چیختا چلاتا کال کٹ کر گیا۔ چلو اب مجھ پہ بھی شک نہیں آئے گا۔ وہ ریلیکس ہو کر سونے کے لیے لیٹی، یہ جانے بغیر کہ صبح ان پر قیامت بن کر ٹوٹنے والی ہے۔ جب دھیمے دھیمے ہنستی ہو، اس بارش جیسی لگتی ہو، تھوڑی ہی دل کی کہتی ہو، زیادہ دل میں رہتی ہو۔ کیوں جاؤں رنگریز کے پاس؟ تم تو سیام میں بھی جیتی ہو، کرنے دو انہیں سنگھار، تم سادہ میں بھی سجتی ہو۔